يعني عيب بقدر جيت صبرت تشك مراي ماما لا سيفنا صبرت الشوت تیرا بول 45 رن چاہیے تھے اب دیکھتے ہیں اوہ یہ ایچ نکلا اور یہ زبردست چوکا تیرا بولوں پہ 41 رن بنائے محمد آصف نے اس اننگ میں اینڈ پر آؤٹ ہو گئے نہیں تو میچ جتوا دیتے ایک دفعہ بولر پھر آئے بال کی اور اوہ کیا شاٹ ماری ہے بھائی زبردست شاٹ ایک اور چھکا آصف علی تو بھائی فارم میں لگ رہے ہیں کیا تھا بھائی اننگ کھیل رہے پھر آئے بولر اوہ کیا شاٹ ماری ہے بھائی کیا آصف علی بڑا دبنگ کھیلتے ہیں کیا خوب کھیلتے ہیں بھائی آصف علی ان پہ تو بیٹنگ ختم ہے بھائی ہٹنگ بھائی یہ کیا پھر چوکا بھائی چوکا